अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो को आखिर तक देखिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपने कितने सवालों के जवाब सही दिए हैं। सवाल: क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा जानदार है जिसे अपनी मौत का पता होता है? इसका सही जवाब है सज़ाए मौत का कैदी जिसे अपनी मौत का फ़िक्स टाइम का पता होता है। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि इंसान के दिमाग में कितनी हड्डियां होती हैं? इसका सही जवाब है इंसान के दिमाग में 8 हड्डियां होती हैं। प्लीज़ वीडियो को आखिर तक देखिएगा। सवाल: क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा जानदार है जो अपनी गर्दन नहीं मोड़ सकता? इसका सही जवाब है मेंढक एक ऐसा जानदार है जो अपनी गर्दन नहीं मोड़ सकता। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा मुल्क है जो साल में 2 दफ़ा आज़ादी का दिन मनाता है? इसका सही जवाब है पनामा एक ऐसा मुल्क है जो साल में 2 दफ़ा आज़ादी का दिन मनाता है। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि इंसान एक दिन में कितनी दफ़ा पलक झपकता है? इसका सही जवाब है 1 मिनट में 20 दफ़ा, 1 घंटे में 1200 दफ़ा और 1 दिन में 28,800 दफ़ा। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि वो क्या है जिसकी आँखें नहीं फिर भी रोता है और उसके पर नहीं लेकिन वो उड़ता है? इसका सही जवाब है बादल, जिसकी आंखें नहीं लेकिन रोता है और पर नहीं लेकिन हमेशा उड़ता है। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि वो क्या है जिसे आप अंधेरे में तो देख सकते हैं लेकिन रोशनी में नहीं देख सकते? इसका सही जवाब है डार्कनेस, अंधेरा, जिसे हम रोशनी में नहीं देख सकते, सिर्फ अंधेरे में देख सकते हैं। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान का कौमी रस कौन सा है? इसका सही जवाब है गन्ने का रस पाकिस्तान का कौमी रस है। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? इन सवालों में बहुत मज़ा आने वाला है। इसका सही जवाब है दुनिया की सबसे बड़ी इमारत बुर्ज खलीफा है। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा जानवर है जिसके 32 दिमाग हैं, 32 माइंड? इसका सही जवाब है लीच एज। ये एक ऐसा जानदार है जिसके 32 दिमाग हैं। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि कौन से पानी में धुले कपड़े से बदन पर कभी ख़ारिश नहीं होती? इसका सही जवाब है नमकीन पानी से कपड़े धुले हुए हों तो कभी बदन पर ख़ारिश नहीं होती। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले किस सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का इंतकाल हुआ था? इसका सही जवाब है हज़रत हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि सोने से पहले कौन सी सब्ज़ी खाने से ख्वाब में डर नहीं लगता? इसका सही जवाब है सोने से पहले टमाटर खाने से ख्वाब में कभी भी डर नहीं लगता। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का फ़िरऔन अव्वल से क्या रिश्ता था? इसका सही जवाब है वो उसके नाना थे, नाम उनका अलवान बिन सान था। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि जिस्म के किस हिस्से की सफाई करने से बदन में ताकत आती है? इसका सही जवाब है ज़ेरे नाफ बाल साफ़ करने से बदन में ताकत आती है। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि जहन्नुम पर मुकर्रर फरिश्ते मालिक की उंगलियों की तादाद कितनी है? इसका सही जवाब है मालिक फरिश्ते की उंगलियों की तादाद अनगिनत उंगलियां हैं। सवाल है: क्या आप जानते हैं कि किन औरतों की औलाद ज़्यादातर
کم ہی ذہین ہوتی ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے جو عورت خود ذہین ہوتی ہے اس کی اولاد کم ہی ذہین ہوتی ہے۔ سوال ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے راہ چلتے ہوئے کہاں دیکھنے سے منع فرمایا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے چلتے ہوئے بار بار پیچھے مڑ کر دیکھنے سے منع فرمایا ہے۔ سوال ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ کون سے مرد عموماً جلدی مر جاتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے بے وقوف مرد عموماً جلدی مر جاتے ہیں۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا جانور ہے جس کو جنات نظر آتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے بھیڑیا ایک ایسا جانور ہے جس کو جنات نظر آتے ہیں۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ کس عورت کو حمل جلدی ٹھہرتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے جس کو بھولنے کی بیماری ہو اس عورت کو حمل جلدی ٹھہرتا ہے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب استخارہ کرنا ہوتا تو کس سے کرواتے تھے؟ اس کا صحیح جواب ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ استخارہ خود کرتے تھے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ جس عورت کو شہوت نہ آتی ہو تو وہ کیا کھائے؟ اس کا صحیح جواب ہے جس عورت کو شہوت نہ آتی ہو وہ عورت بطخ کا انڈا کھائے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام پہلے کتنے لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے پھر خود کھاتے تھے؟ اس کا صحیح جواب ہے حضرت ایوب علیہ السلام روزانہ 10 لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے پھر خود کھاتے تھے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ کنواری لڑکیاں اگر چھت پر زیادہ وقت گزارنے لگیں تو یہ کس بات کی طرف اشارہ ہوتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ان کے بالغ ہو جانے کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل کے معنی کیا ہیں نا بہت مزے قسم کے سوالات۔ اس کا صحیح جواب ہے خدا کا بندہ۔ اسرائیل کے معنی خدا کا بندہ ہے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ کون سی چیز زیادہ کھانے سے چھاتی کا کینسر نہیں ہوتا؟ اس کا صحیح جواب ہے کھیرا کھانے سے انسان کو چھاتی کا کینسر نہیں ہوتا۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کو بچھڑے کی پوجا کرنے پر کس نے اکسایا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے سامری نامی ایک شخص نے جو جادوگر تھا۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کو کس فن میں مہارت حاصل تھی؟ اس کا صحیح جواب ہے فقہ، حدیث، منطق، ریاضی، تفسیر، فلسفہ اور علم کلام وغیرہ۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا نے برصغیر میں کس فرقے کے خلاف قلم اٹھایا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے وہابیت، دیوبندیت، قادیانیت، نیچرت وغیرہ۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا نے حج کب ادا کیا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا نے 1323 ہجری میں حج ادا کیا تھا۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کا وصال کب ہوا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے 25 صفر المظفر 1340 ہجری 28 اکتوبر 1921 عیسوی کو۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کا مزار مبارک کہاں واقع ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کا مزار مبارک بریلی شریف، اتر پردیش، ہندوستان میں ہے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ کون سی چیز پینے والے پر سانپ اور بچھو کا زہر اثر نہیں کرتا؟ اس کا صحیح جواب ہے ہلدی والا دودھ پینے والے پر سانپ اور بچھو کے زہر کا اثر نہیں کرتا۔
سوال ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ حاملہ عورت کا نمکین کھانے کا دل کرے تو یہ کس بات کی نشانی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے حاملہ عورت والی کو نمکین کھانے کا اگر دل کرے تو بیٹا ہونے کی نشانی ہے۔ سوال ہے کیسا لباس پہننے والی لڑکیاں جلدی بالغ ہو جاتی ہیں؟ خواب میں ہم بستری کرنا کس بات کی علامت ہے؟ سوال ہے عورت بڑھاپے میں نکاح کرے تو کون سی بیماری دور ہوتی ہے؟ سوال ہے بیوی کے جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جو شوہر کی جان بھی لے سکتا ہے؟ سوال ہے بیوی ہم بستری کے لیے جلدی راضی کیسے ہوتی ہے؟ سوال ہے عورت کی کون سی جگہ نرم ہو تو مرد اسے بے تحاشا محبت کرتا ہے؟ یہ سب ویڈیو کے آخر میں نے تھمب نیل لگائے ہیں۔ جتنے بھی سوال ہیں ان سب کی ویڈیوز میں نے چینل پر اپلوڈ کر دی ہیں۔ آپ ان ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبائیں۔ تھینکس فار واچنگ۔